السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام. جی فرمائیے. جی شیخ, تو میں جہاں تراویح اور وتر ادا کر رہا ہوں شیخ, وہاں وتر کے تیسری رکعت میں جب قنوت پڑھاتے ہیں تو شیخ امامی پڑھاتے ہیں شیخ, تو ہر آیت کے بعد وہ زور سے آمین بول رہے ہیں شیخ, کرنا صحیح ہے؟ اور اس وقت میں ہاتھ اٹھا سکتا ہوں کیا دعا جس طرح مانتے ہیں ویسے؟ جزاک اللہ. قنوت میں آیت کب کیا پڑھتے ہیں؟ دعائے قنوت امام ہی ریسائٹ کرتے ہیں شیخ, سورہ فاتحہ اور زمین سورہ ملانے کے بعد, تو جب وہ اللہم اہدنی فیمن ہدیت بولنے کے بعد آمین کر کے زور سے مقتدی چلاتے ہیں ہر آیت کے بعد دعائے قنوت کے, تو یہ عمل صحیح ہے؟ جی, تو میں ہاتھ اٹھا سکتا ہوں کیا اس وقت؟ جی دیکھیے, مجھے یہ اشکال ہو گیا, آپ نے چونکہ آیت کہا نا, تو چونکہ اس میں آیت تو نہیں ہوتی ہے, وہ دعا ہے, قنوت کے اندر دعا پڑھی جاتی ہے. دیکھیے قنوت کے اندر ایک دعا تو وہ ہے, یا دعا کا ایک صیغہ تو وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو سکھایا تھا, اللہم اہدنی فیمن ہدیت, وہ جمع کے صیغے کے ساتھ بھی وارد ہے, اللہم اہدنا اور اللہم اہدنی, تو ایک تو وہ صیغہ ہے. اس کے علاوہ بھی دعائے قنوت کے اندر آپ کوئی بھی دعا کرنا چاہیں, اللہ رب العالمین سے کچھ بھی مانگنا چاہیں آپ مانگ سکتے ہیں, بس آپ کا آپ کی نیت یہ نہیں ہونی چاہیے کہ یہ صیغہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اگر آپ اپنی طرف سے الفاظ اور صیغے استعمال کر رہے ہیں تو کر سکتے ہیں, اور آپ اگر صرف اسی دعا پر اکتفا کرنا چاہتے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تو آپ اس پر بھی اکتفا کر سکتے ہیں. یہ پہلی بات. دوسری بات یہ کہ جب امام قنوت دعائے قنوت پڑھے گا تو جہاں جہاں پر دعائیہ کلمات ہیں, جیسے اللہم اہدنی, اللہ ہمیں ہدایت دے, یہ دعائیہ کلمہ ہے, تو جہاں دعائیہ کلمہ ہوگا وہاں پر جو مقتدی ہیں وہ آمین بولیں گے, وہاں پر وہ آمین بولیں گے, کیونکہ دعائیہ کلمات پر مقتدی کا آمین بولنا یہ سنت ہے. آخری سوال آپ کا یہ ہے کہ کیا ہاتھ اٹھائیں گے کہ نہیں اٹھائیں گے, یہ اختلافی مسئلہ ہے, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ ہاتھ اٹھائیں گے, دعائے قنوت میں ہاتھ اٹھائیں گے, کیوں؟ اور اس کو علماء نے قنوت نازلہ پر قیاس کیا ہے, قنوت نازلہ کے اندر بھی چونکہ دعا ہوتی ہے اور اس کے اندر ہاتھ اٹھا کر کے دعا کی گئی تھی, تو قنوت وتر کے اندر بھی ہاتھ اٹھانا یہ بہت سارے صحابہ سے ثابت ہے, تو دعا اٹھا کر کے جو ہے قنوت پڑھیں گے, ہاتھ اٹھا کر کے دعائے قنوت پڑھیں گے. جو وہ نہیں چاہتے وہ کرتا ہوں میں شیخ, تو پہلے ایک عجیب نظر سے دیکھتے ہیں شیخ, اب ہاتھ اٹھاؤں گا نا شیخ تو وہ پھر کچھ کریٹیسائز کرنے آئیں گے شیخ, تو میں اگر میں وہ ڈر سے چھوڑ دوں. ہاتھ اٹھانا واجب نہیں ہے, دیکھیے یونس بھائی, ہاتھ اٹھانا یہ واجب نہیں ہے, آپ بغیر ہاتھ اٹھائے بھی دعا کر سکتے ہیں, تو اگر کوئی وہاں پر کوئی حرج محسوس ہو رہی ہو آپ کو یا کوئی مسئلہ ہونے والا ہو تو ہاتھ مت اٹھائیے آپ. جی جی ٹھیک شیخ. وہ جو عبداللہ ابن عمر کی شاعر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ایک ہے نا شیخ کہ وہ اللہم نمستعینک, وہ بھی ثابت شدہ ہے شیخ, یا پھر اس کو ہم نہیں پڑھ سکتے؟ اللہم نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک. نہیں, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قنوت سکھایا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اس کے اندر یہ الفاظ نہیں ہیں, لیکن ظاہر ہے یہ الفاظ بھی دعائیہ کلمات ہیں, ان کو آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن وہی جو میں نے شروع میں بتایا کہ آپ کا مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صیغہ ہے, یہ آپ کوئی بھی دعا مانگ سکتے ہیں, لیکن یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھایا ہوا صیغہ نہیں ہے قنوت کے اندر. جی